أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں اولاد کی وفات پر صبر کرنا چاہیے، اس سلسلے میں قرآن و حدیث میں بہت ساری تعلیمات ہمیں دی گئی ہیں، انہی چند باتوں کا جو ہے ان دروس میں ذکر ہوگا. سب سے پہلی چیز، اولاد کی وفات پر صبر کرنا چاہیے، اور انا للہ و انا الیہ راجعون ہمیں پڑھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے سورہ زمر میں آیت نمبر 10 میں اللہ نے کہا انما یوف الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو کا اجر جو ہے بغیر حساب کے عطا کیا جائے گا. سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین نے کہا ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربهم اولئک هم المهتدون. اللہ نے کہا کہ ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، اور یہ آزمائش جو ہے دشمن کے ڈر، بھوک و پیاس، جان و مال اور پھلوں میں کمی کر کے. اور اللہ نے کہا ان صبر کرنے والوں کا خوشخبری سنائیے، جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم خود جو ہے اللہ کی ملکیت ہیں اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے. ان لوگوں پر جو ہے اللہ کی نوازشیں اور رحمتیں ہیں، اور یہی لوگ جو ہیں ہدایت یافتہ ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون کے ساتھ جو ہے یہ الفاظ بھی کہنا مسنون ہیں، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا، اے اللہ اس مصیبت میں مجھے اجر و ثواب عطا کر اور اس سے بہتر چیز مجھے عطا فرما، نعم البدل مجھے عطا کر. اس سلسلے میں ام سلمہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، وہ کہتی ہیں جب ان کے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، اور بہت نیک انسان تھے، اور خود کہتی ہیں کہ آپ جو ہیں میں نے یہ کہا ان کے انتقال کے وقت، میں نے الفاظ میں نے پڑھے انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا، جب میں نے الفاظ پڑھے اور میں نے کہا کہ ابو سلمہ سے بہتر کون مسلمان ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اپنے گھر کے پہلے شخص تھے جو جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، مدینہ منورہ کی طرف جو ہے ہجرت کی تھی. تو کہتے ہیں میں نے جب یہ الفاظ کہیں، بار بار میں اس کو پڑھ رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ابو سلمہ سے بہتر انسان یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھے عطا فرمایا، اور ان کی زوجیت میں مجھے جو ہے داخل کیا. تو یقیناً اس دعا کو پڑھنا اور اولاد اولاد کی وفات پر جو ہے صبر کرنا، یقیناً اس پر بہت بڑا اجر و ثواب کی خوشخبری جو ہے احادیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے، آگے اس کا میں ذکر کروں گا. اسی طرح اولاد کی وفات پر جو ہے صبر کرتے ہوئے اللہ سے اچھی امید رکھنا، ہو سکتا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہیں تو اس سے بہتر جو ہے اولاد اس کو عطا فرما سکتے ہیں. اور صبر جو ہے وہی قابل قبول ہیں جو وفات کے فوراً بعد انسان کریں، جب بھی اس کو مصیبت پہنچے، پریشانی آئے تو فوراً صبر کرنا چاہیے. اس سلسلے میں بخاری کی صحیح روایت جو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک قبر کے پاس سے ہوا، جس کے پاس ایک عورت بیٹھ کر رو رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا اتق اللہ واصبری، کہا اللہ سے ڈرو اور صبر کرو. تو اس نے کہا کہ مجھ سے دور ہو جاؤ، یہ مصیبت اگر آپ پر آتی تو آپ کو معلوم ہوتا. تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا. جب لوگوں نے اشارہ کیا کہ ابھی تجھ سے جو بات کر رہے تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، وہ گھبرا گئی اور آپ کے دروازے پر پہنچی. راوی کہتے ہیں وہاں اس کو کوئی دربان نہ ملا. پھر اس نے عرض کیا کہ میں نے آپ کو نہیں پہچان سکی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، کہ صبر وہی معتبر ہیں، اور اسی صبر پر جو ہیں
اجر و ثواب ملتا ہے جو تکلیف اور مصیبت کے شروع میں کیا جانا چاہیے. اسی طرح اولاد کی وفات پر رونا پیٹنا اور نوحہ کرنا یہ بھی حرام ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری، صحیح مسلم اور سنن ترمذی موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیۃ، کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہیں جو اپنے رخساروں کو پیٹیں، گریبان کو چاک کریں اور جو ہے جاہلیت کی طرح باتیں بکیں، وہ ہم میں سے نہیں ہیں. اور اسی طرح ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاریہ سے مروی روایت صحیح بخاری صحیح مسلم میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے نبی نے بیعت کے موقع پر ہم سے بیعت عہد لیا تھا کہ ہم نوحہ نہیں کریں گے. آپ کہتی ہیں لیکن اس اقرار کو پانچ عورتوں کے سوا کسی نے پورا نہیں کیا. خود ام عطیہ تھی اور ام العلا، اسی طرح ام سلم اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اور ایک خاتون کا جو ہے نام ذکر کیا گیا اس سلسلے میں. ان پانچ عورتوں نے جو ہے اس عہد کو پورا کیا. اسی طرح ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں کہ انہوں نے کہا: میں اس سے بری ہوں جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بری ہیں، اور یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت اونچی آواز نکالنے والی، پریشانی کے وقت اپنے سر کے بال منڈوانے والی، آفت کے وقت جو ہے اپنے کپڑے پھاڑنے والی عورت سے جو ہے بری ہیں. یہ روایت جو ہے صحیح مسلم کی اور صحیح بخاری کی ہیں. اس سلسلے میں اور بہت ساری جو ہیں روایتیں مروی ہیں، جیسا کہ ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہیں ابن حبان اور مستدرک حاکم کی، صحیح روایت ہیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کا انتقال ہوا رضی اللہ عنہ، تو اسامہ بن زید شدت غم کی وجہ سے جو ہیں پکار اٹھیں، چیخ پڑیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے اور چیخنے والے کا کوئی حق نہیں. دل یقیناً جو ہے غمگین ہوتا ہے اور آنکھیں جو ہیں آنسو بہاتی ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کو جو بات پسند ہے ہم وہی کہیں گے. لیکن اللہ رب العالمین کو جو ہیں غصے میں نہیں لانا چاہیے، اللہ تعالیٰ اسے غصہ ہوتے ہیں چیخنے چلانے سے اور بے صبری کا مظاہرہ کرنے سے. اسی طرح اس سلسلے میں اور بہت ساری جو ہیں روایتیں مروی ہیں جس میں نوحہ کرنے، گریبان پھاڑنے اور جاہلیت کی طرح جو ہے باتیں کرنے سے منع کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اس سلسلے میں اور بہت ساری باتیں جو ہیں احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی ہیں، انشاءاللہ اگلے دروس میں ان کا ذکر آئے گا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں مصیبت اور پریشانی کے وقت صبر کرنے اور جو تعلیمات ہم نے سنی ہیں، جس کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اسی کے مطابق عمل کرنے کی ہمیں سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.